الله تعالى عن الله، قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تقدم الشهر بيوم ولا بيومين إلا أن يوافق ذلك صوما كان يصومه أحدكم، صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته، فإن ضل عليكم فأدوا 30 ثم أفطروا. أو كما قال صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذا بلغت وزن قبل إلى أن أخبر المعتقد إن المسلمين بلاد نافلة كتبية إلى أن تكون صمود جارو في غير الكلام عن جارو وقت وقت كل عام كده حديث وما رأيك وقت جارو كام كده اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبارك لنا رمضان كل جارو رجب لما بركة سينما طريقة لما شعبان لما بركة سينما لقد نعمت رمضان سنجيب سينما سنجيب دعاوں پہ یہ بھی جنہوں پہ دعاوں اللہ کا لگا ہے جنہوں پہ زندگی بھٹوں کی رو شینانی بچین میں رائے گا جنہوں گا ہے شعبان اللہ چون سو میں جاتا اللہ کے چھینے میں ہوگی اور بھی جنہوں یاسی دیر کو مالا اللہ کو جنہوں پہ چھینے میں ہوگی دینا نے بکا بھی جنہوں گا اللہ چھینے رو یا رہا ہو اللہ بھی رہنے میں اللہ بھی رہنے میں بھٹان کو بھی دینا مجھے سے تم شاہ حدیث دو بیمار دیگار ایبت در بیدار میں جا جا دیشی دیر کم اللہ کے تین دو مو بیدے سی علی دیگا دیشو سی مہنگے تکلی مہنگے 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 اب ناؤنوں دیگا جنا کرتے ہیں کہ یہ جانے حدیث بھی دے یہ حدیث دو حضر ابو غیرہ رضی اللہ عنہ کا آرام جنہوں نے کہا سن یا تو جا رہتے ہیں کہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حمیس ہی ہے اور رسول اللہ شاہ آباد علیہ وسلم رمضان کو دے حدیث شاہ آباد نہ ہوئی دیتا جا بنیے یا بھی بنیے سی तो रामदास शाबाल बने चिंगा नहीं हुआ ते अच्छी गुम्मा कहना मेरे लिए रामदास की बाजों में कहना रे ते यह से कुछ जरूर मना करना मत आगे में सुन रामदास रामदास के नाम के चिंगा वापस ना पूछे तो मन का जरूर दुबई भी दिल रामदास शाबाल याव भी रामदास रामदास का कुछ जो भी अब देगा नहीं बनिए गुम्मा भी बनिए चैनी डाले आलम भी मत आधा बार तुम्हें आदि दो मत राजी लगा हजरत रबी आप घास करने का कोई कार्य हरी دیکھو دو کا حدیث آدھ گا دیکھو دو آدھا ایسا رضی اللہ عنہ جتنا دو میرے ہیں کیا ہوتا بامی رہے تو کم سیاب رسول اللہ کم نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزہ کم بیدہ بلو ساؤنے کے لئے بلو ساؤنے شاید جو دی روزہ آنے پر نبی کم نبی کم نبی آگے روزہ آنے پر نبی حضر ایسا آدھنی دے پر حضر ایسا کا تو بیار بطول کانا یسوم شعبان کلہ حتا یسلہ درم اللہ کم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہا رہے شعبان اللہ تعالیٰ عمر روزہ کھا رہا ہے رب دی نے اپنی نام میں رمضان آیا ہوا نئے زندے کا شعبان اللہ مطمئن روزہ کھا رہے نیرے روزہ کھا رہے تھارا تھارا روزہ کھائے کھائے جب جگہ کو میں نے رمضان اچھی ہو جاؤ بار گئے اے جب میں روڑے حدیث اور کم حضر عیشہ کی امام میں جو کیا رہا کانا حب شہور بلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم این یسومہ ہوں کم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہا رہا روزہ سمجھے مبرد کوبوں کی نا سمجھے مبرد بھول ہے ناہوں سن آنے ماں انیتا سمجھوں نا کہا رہا شعبان نا نہیں بھول شعبان بلکانا یفی لہوں میرا مبرد شعبان نا تو کمان روزہ تھا پر انیتا دار روزہ کھائیں کھائیں اگنا بھول رہے ہیں رمضان بھولا ہوا ہے ارے جانا حضرت عمر سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ماجی کا تو جار ما رائیتم نبی صلی اللہ علیہ وسلم یسوم شعلین متطابع عین حضرت عمر سلمہ کی مالا بھی کرے تمہا نور نلا زدہ ایبودا تھارا تمہارو ممی مو تمہارو نلا زدہ ایبودا تھا کہ بیدا رسنے اللہ شعبان و رمضان شعبان نے رمضان نے شعبان نے روزا کا نفل کائیں کائیں نے رمضان بے یوم نے رمضان کے روزا کا فرض ارے فرض کے روزا کو کھا لے جب نے چیلہ ہی میں سوچی نلا رہا تمہارو روزا کھا لے جو پہ زدہ ہی کرو تمہارو صلی اللہ علیہ وسلم روزا کھا ساو دیں گے پھر وقت ہی نلا زدہ ہی روزا کھا ساو دیں گے چی نہیں چی کہ نہ روکا تو بگا نے کو سو پھر ہو گیا تمہارو کا بھلو راہو بولا رہے علی تاہی تھا گا بے یا کو تمہارو کا بھلا اٹھائی دا رہے نو بھلو رہے علی تاہی اٹھائی دا رہے تو اچھی کے نمے کا دین علی تاہی کو وہاں کرا دین کا دین کا دین سو رہے نہیں دین کا دین کا دین دے گا دین سر تمہارو بے یا کو بھلا اٹھائی دیں گے بھلا اٹھائی دا تمہا بھی گئے علی تاہی علی سائی نہیں علی پہنگا رہے لکھے نہیں کے نمے کا دین اسی کے حدیث کو جنہوں پھر جا کسا مطرح کے حدیث
هذه حديث ما ذكره موسى بن عامر بهو بنيه موسى قاري ام له سبحانه بن جازا ابو ريدا كان النبي صلى الله عليه وسلم كان قال له حديث ده هو موسى بن عبد كان النبي صلى الله عليه وسلم لا تقدم الشهر بيوم ولا بيوم ميجا كمتابع نعم يا رب الشعب الله أصاقا نتخالا تيانيكا نتخالا نوصو تيانيه أدو جانو سيئين الوضع مرحاني ربضا تبا جانا ترى نيا لو نيا لو كما سيدا هو أصاقا نتخالا نساق ونيا نساق سيئا نساق ونيا لو نتخالا أي بنما نفو الوضع تاجي تا أي نو نيا لو سي الوضع مرحاني ربضا تيانيه سيئا من باجاو من سلوضا دوسو الوضع تارا هي نسيما فرسكي الوضع تارا مانا تيها تيني لا روزہ تھا جن کی قوم کو
رب العالمين يقول لك ابو
أيام الجيزة روزا كبر أي ما تمانو روزا تومو خاري ثانا سي تر أي تومو خاري سر شاما نما روزا منا را نيا يا لي مما نانه هو بني هم نام بني أري يا لي كوجي بي تومو خاري هنا إكمة تكو أري سواب ليا وانا نام كوبا يا ما تنو روك إيمان كي تي آيا ما نور يا ما أري تي أري نور يا تي يا بني تي نام كوبا نام رمضان كوبا نام موكي سي نام موكي سي أتوم شال الله تيجي كوم جانا أتوم شال أري نام رمضان كوبا روزا كوبا بي تي نام روك الله بي جينه لعلكم تتقون تقوى ربنا اي تقوى ولدنا ربنا اي تقوى يا بيت تروك جنة زندگی بتاؤں کو بلے کیا کرنا ہے پھر رام میں رمضان نہیں بھی تو چلو کاموں میں بھائی نے مرتبہ روز حضرت مغاضہ کے ساتھ کر دیا اللہ تعالی ان کا جو رات رام میں رمضان جو لا بھی سورہ خاجہ رمضان نہیں لا بھی نہیں بھی تو نہیں چلو رو کو تمہارا کلمہ صاحب شو کے میرے اي دعا کا بارے اللهم سلمني من رمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متكبرا تلوت رام رمضان کو نیے اور کی بات رام رمضان کو جنو اے بچنوں لو میں عمل اعلان کو نے اللہ سے لگا کہ جنوں کو اے جتا ہے ارے کہ اور لو میں بات کو اتا ہوں دعا کو پھر نو دن نام میرا اور لے دوں لو بلو دعا کا لائف سٹائل ہے اور جنوں اے دعا کو کام نہیں ہے تلوت رام رمضان کو جنوں کو نیے اور کی بات تلوت رام رمضان کو نیے نے کو کیا اللہ لو میں بات تنو کے عمل دے کو اللہ سے نکھا کہ تنو کو جینیا کایا ہوں اے جا کایا ہوں یار ہے کیا اللہ سے دیو کے بعدی کو اپ لوں نو کو مشائی دے کا تو دے دیو اللہ والا نے دی بو کو دے کا تنو کو عمل تو کو بھی شان نے رمضان جاؤ لا بھی سو ہی نے اسی ما عبادت دی لوڑا لو ابو لے گا نے جو بھی اور عمل تو کو لو گئے لا حول ولا قوت الا بالله العلی العظیم اری دعا اری کلمہ اری صالح کو دھیان دیا تھا اللہ کا کام ہے یہ تم لا حول ولا قوة إلا بالله. كون الله لنا الله توفيق بما. فكون كان يشاؤنا من شاؤنا الله توفيق بما. الله كبلو تيجي تاري كتير من الله كو. شيء ما لام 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 میرے مرکو میرا قوم کو لو نہیں مارے اللہ توفیق دے لو مقام کو کہیں شام نہیں مارے اللہ توفیق دے ما اگر اپ کو جیونی دا سی پی پی لو تم لا حول ولا قوت الا بالله تو کرو انہی کا حساب بھی لو نامیا پتہ ہے بھائی لو اسی ما نامے لا تا میرے نام تا مو جی رہنا یہ عذاب کو لو میں آؤ علی دور میں کرو جاب لے نام رمضان کے روزہ کروں کیا کہیں علی کے اتائیں کیا یا ابو تو زندگی کو لو روزہ تھا بس میں علی کے سو علی کرن کو لو یہ تیار ہو تو جنوں کا شیما نامے نام رمضان کا کام ہو سی ابو رہے گا یہ تو جنوں کا تنے لاگے تو میرا نے کو جنوں سی ما گئی سو دے دے اے جے میں بیسی میں بے عمل کو لو میں بیسی کا قران پڑھ میں بیسی ما سی کہ تم راری آمو جنوں کو تم نہ دے دوری دے نہ یہ جو بھی لو نہیں لا دے بتاؤ اللہ کی نا گئے نے میں جو دے پھر دوری دے نہ تری ما بنا نہیں لو دے سکا کو میں بنا نہیں لو دے ٹائم میں اے وہ سکا پر کا جائے میں وہ نا کے سکا پا رہے بادشاہوں میں سو تانی نے دیکھا علی سی ما گئی تو سو میں ابو رہے گا نہیں تو نام ہے رمضان ہے پتہ بھی تو اللہ سے جو روح عالم ہمارے توفیق سے بھی دعا بھی بازی واقعی دعوان ہے